आर्मी चीफ की रिटायर्ड होने से कबल सबसे बड़ी और आखिरी ख्वाहिश क्या है? सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की खुफिया मुलाकात कहाँ और क्यों हुई और क्या डिस्कस हुआ? सदर पाकिस्तान की इसहाक डार को सच्ची, खरी और पक्की यकीन दहानी किस बात की करवाई गई? आज इन तीन पहलुओं के ऊपर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आज आपसे 28 सितंबर 2022 को मुखातब हूँ। आज का जो हमारा मौजू है ये नहायत ही अहम, और सबसे पहले हम बात करेंगे जो मुलाकात हुई सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की और फिर वज़ीर ख़जाना नौमुंतखब इसहाक डार साहब की। मुलाकात से कबल जो हल्फ लिया गया वो सदर आरिफ अलवी बदल गए, मिडल मैन बन गए, जो कभी हल्फ लेने से कबल बीमार हो जाते थे, जो टाल मटोल किया करते थे किसी गवर्नर का हल्फ लेने से और बाकी चीज़ें करने से भी। मगर अब की बार इसहाक डार साहब का हल्फ लेने से कबल ना तो बीमार हुए, ना कोई हिचकिचाहट महसूस की, ना कोई हीले बहाने बनाए, और सीधा इसहाक डार साहब से भी उन्होंने हल्फ ले लिया। हल्फ की जो तकरीब थी वो ज़ाहिर है सदारती हाउस में हुआ, और मुलाकात कहाँ हुई ये आगे चल के बताते हैं। और इसहाक डार साहब से जब हल्फ लिया गया तो वहाँ पे इसी बहाने सदर डॉक्टर आरिफ अलवी जो हैं उनसे शहबाज शरीफ साहब मिले। और याद रखिएगा, इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर बिटवीन इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, इससे कबल भी हुए, अब भी जारी हैं, आइंदा भी होंगे और किसी नतीजे के ऊपर पहुँचेंगे, वो बड़े नताइज हैं। उसमें वाहिद शख्सियत हैं सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी, जो मिडल मैन है और जो इमरान खान को जिन्होंने खामोश ना सिर्फ करवाया बेशुमार चीज़ों से, बल्कि लब व लहजा बदला और डील के अंदर ज़िम्मेदार भी हैं। शायद इस बार कोई ऐसी डील होगी जिसमें इन राइटिंग लिखवाएंगे इमरान खान किसी और से कि बताएं कि आप ऐसा करेंगे। तो यही सदर पाकिस्तान जो हैं, इन्होंने इसहाक डार और शहबाज शरीफ साहब की और तीनों की जो मुलाकात हुई ये मुहित थी तकरीबन 40 मिनट के ऊपर। सदर पाकिस्तान का जो चैम्बर है वहाँ पे ये मुलाकात हुई तीनों की हल्फ लेने के बाद। ये 40 मिनट वहाँ पे बैठे। उसमें सबसे अहम बात ये है कि यकीन दहानी करवाई गई इसहाक डार साहब को। वो यकीन दहानी ये है कि डार साहब, हमारी बातचीत चल रही है और हम आपको यकीन दहानी इस बात की करवाते हैं कि जो हमारी काबीना के लोग थे, जो एक्सपर्ट हैं इस वज़ारत ख़जाना के रिलेटेड, वो आपकी मामलत करेंगे। अब अलवी साहब ने जो इमरान खान साहब हैं उनसे मज़ीद बातचीत भी करनी है, और जो आर्मी चीफ़ की आखिरी ख्वाहिश है वो सारी चीज़ें उनकी ख्वाहिश इस बात के साथ लिंक्ड जो मैं अभी आपको चीज़ें बता रहा हूँ। तो इमरान खान के साथ जो आरिफ अलवी की बातचीत हुई, अब तक तो हालात से मुतमईन है इमरान खान और चीज़ों को अच्छे से आगे लेके बढ़ रहे हैं। अभी शुरू में आपने वीडियो भी देख ली होगी जिसमें ऑडियो का अनबिलीवेबल के जो इमरान खान ने रिएक्शन दिया कि अभी तो मैं खेला ही नहीं हूँ इस ऑडियो के साथ, जब खेलूंगा तो पता चलेगा कि साइफर के बारे में कैसे खेला जाता है। खैर, वापस आते हैं अपने मौजू की तरफ। आर्मी चीफ जो हैं वो आरिफ अलवी साहब के ज़रिए इमरान खान साहब से सारी बातचीत कर रहे हैं, और उनकी आखिरी ख्वाहिश क्या है, रिटायरमेंट से कबल की आखिरी ख्वाहिश। बड़े बावसूख ज़राए से हम आपको ये बात बता रहे हैं। अब देखना होगा कि उनकी ख्वाहिश पूरी हो सकती है कि नहीं होती। अगर हुई भी तो ये ख्वाहिश खुफिया होगी, लेकिन खुफिया रहेगी नहीं। इसको लीक भी करवाया जाएगा और हम तक भी पहुंचेगी और किसी ज़रिए से ज़रा पहुंचेगी। उनकी आखिरी ख्वाहिश ये है, रिटायरमेंट से कबल की आखिरी ख्वाहिश की बात हो रही है, कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इमरान खान साबिक़ वज़ीर आज़म आपस में बैठें। अच्छा, बैठें क्यों? बैठें इसलिए कि मिडल मैन फिर से सदर आरिफ अलवी हूँ, आर्मी चीफ हूँ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हूँ, इमरान खान साहब हूँ, ये जब पांचों लोग बैठें चारों, तो उसमें ये बात तय की जाए कि खान साहब मज़ीद अपने रवैये में नरमी लाएं, इलेक्शन के हवाले से चीज़ें देखी जाएं, चूँकि ज़ाहिर है इलेक्शन तो अब मार्च अप्रैल से पहले भूल जाएंगे किसी सूरत होंगे, हो ही नहीं सकते। उसकी वजह सलाह भी है और कुछ और भी है। तो आर्मी चीफ की ये ख्वाहिश है सदर आरिफ अलवी के ज़रिए कि इमरान खान और शहबाज शरीफ आपस में मिलें। अब देखना ये होगा कि क्या इमरान खान जो इतने स्ट्रॉन्ग हैं पब्लिकली, इतना सख्त लबो लहजा रखते हैं, कहते हैं मर जाऊंगा
میں ان لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، اور دوسری جانب جو آرمی چیف ہیں وہ بازد ہیں کہ یہ ملاقات ہونی چاہیے، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ ہو جائے۔ اور اس معاملے میں صدر عارف علوی صاحب نے یقین دہانی بھی کروائی آرمی چیف کو کہ میں پوری کوشش کروں گا کہ عمران خان اور شہباز شریف صاحب کو آپس میں بٹھایا جائے۔ آج بھی جو اسحاق ڈار کے ساتھ مفاہمتی پالیسی چلی، چیزوں کو آگے بڑھایا، اپنی چیزیں بدلیں، اس میں بھی یہ کہا گیا، شہباز شریف صاحب نے بھی ذکر کیا کہ آپ جو عمران خان ہیں اور جو آرمی چیف چاہتے ہیں کہ ہم سارے مل بیٹھیں ملکی اور قومی مفاد کی خاطر، یہ اگر ہو جائے تو بہت اچھا رہے گا۔ چونکہ آرمی کے اندر سے، اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے باجوہ صاحب کے اوپر سارا الزام لگ رہا ہے کہ آپ ان تمام حالات کے ذمہ دار ہیں۔ ہم لوگوں نے پہلے ان لوگوں کو ملک سے بھگایا، کیسز بنائے، سارا کچھ کیا، اب واپس لانے پڑ رہے ہیں، عوام کا پریشر ہے، لوگ باشعور ہیں، وہ سمجھ گئے ہیں کہ چیزیں ہو کیا رہی ہیں، کہاں سے معاملات چل رہے ہیں، تو لہٰذا آپ ہی کی ذمہ داری ہے ان چیزوں کو سلجھانا۔ اب شہباز شریف اور عمران خان کو اکٹھے بٹھا کے جہاں ملکی اور قومی سلامتی کی باتیں ہوں گی کہ آپ ملک اور قوم کی خاطر جو ہے وہ اکٹھے ہو جاؤ، اور الیکشن کیسے کروانا ہے، کب کروانا ہے، مل جل کے کریں، وہیں پہ اور مفادات بھی ہیں۔ وہ مفادات جو ہیں وہ عمران خان کو فائدہ کسی صورت نہیں دیں گے، وہ فائدہ ہر بندے نے جو اپنے اپنے وعدے کیے ہوئے ہیں، جیسے آرمی چیف صاحب نے پی ڈی ایم والوں کے ساتھ، ان کو نبھانا ہے۔ اور ان وعدوں کو نبھانے کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ عمران خان جس طرح سے مضبوط ہو چکے ہوئے ہیں، جو ان کی اس وقت پوزیشن ہے، اگر الیکشن ہوگی تو اس صورت میں تو عمران خان ہی آگے آئیں گے، اور ایسے حالات کے پیش نظر جتنے تاخیر سے الیکشن ہوں گے، نہ صرف اس میں بہتری ہوگی بلکہ ہم مسلم لیگ نواز کو ہی پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں مضبوط بنائیں گے اور اس کو کھڑا کریں گے، تاکہ کہیں پاکستان میں دو تائی اکثریت سے آنے والے عمران خان یا کوئی اور ون مین شو نہ چلے، اور ہماری بھی جو بات کی اہمیت ہے وہ بھی ختم ہو جائے، اور ہمارا کنٹرول جو ہے وہ خطرے میں پڑ جائے۔ ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اور پی ڈی ایم کے ساتھ اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہوئے، خاص کر نون لیگ کے ساتھ، اس لیے چاہتے ہیں کہ عمران خان اور شہباز شریف بیٹھیں، چونکہ ظاہر ہے عمران خان نواز شریف صاحب کے ساتھ تو کسی صورت نہیں بیٹھیں گے، زرداری صاحب کے ساتھ تو بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس ملاقات میں سب سے اہم پوائنٹ جو ڈسکس کیا جائے گا وہ نہ صرف یہ ہوگا کہ ایک بات مان جائیں، بلکہ اور چیزیں بھی منوانے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ گزارش کی جائے گی کہ نواز شریف صاحب کو آنے دیا جائے، ان کو انتخابی سیاست میں حصہ لینے دیا جائے، اس کے اوپر نہ بولا جائے، اور سیاسی میدان کے اندر ایک دوسرے کا مقابلہ کریں گے۔ اور اندرون خانہ جس طرح سے ایک مساق جمہوریت سائن ہوا ہے، ہم بھی آج کے بعد یہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کی لیگ بلنگ کرنے کے بجائے اپنے اپنے نظریے کی بنیاد کے اوپر سیاست کریں، ملک اور قوم کے مفاد کو سامنے رکھیں، اور پھر آگے بڑھیں اور ماضی کو بھول جایا جائے۔ اور یہ چاہتے ہیں کہ ان دونوں کو ملوا کے باجوہ صاحب، عمران خان اور شہباز شریف کو برف پگھلائی جائے۔ لیکن کسی صورت دور دور تک یہ بات دکھائی نہیں دیتی کہ عمران خان جو ہیں، جن شہباز شریف صاحب کو کرپٹ کہتے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہیں، جلسوں میں ان کی جو ویڈیوز ہیں ان کو بنا کے وہاں رکھتے ہیں، تو یہ تو ایک دوسرے کے سامنے بھی بیٹھیں تو ان کو تو ہنسی آ جائے گی۔ وہاں پہ تو عمران خان جو ہیں وہ بات کرنا ہی نہیں چاہیں گے اور ملنا ہی نہیں چاہیں گے سرے سے۔ اور یہ خواہش جو آرمی چیف صاحب کی آخری ہے ریٹائرڈ ہونے سے قبل، مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ خواہش جو ہے وہ ان کی پوری ہو سکے گی۔ کیوں کہ حالات ہی ایسے ہیں اور سیاست کا رخ ایسا ہے، عوام کے اندر جو منجن بکتا ہے وہ یہی ہے کہ ان کی مخالفت کرو، ان کو برا بلا کہو، اور اپنا مورال جو ہے، اپنی سیاست جو ہے اس کو بلند اور آگے بڑھاؤ۔ تو جب آگ اور پانی ایک ساتھ بیٹھ جائیں گے تو پھر تو مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ تو لہٰذا یہ تو ہو نہیں سکے گا کہ ان دونوں کو سامنے بٹھا لیا جائے، مگر صدر پاکستان جو ہیں عارف علوی صاحب، وہ بازد ہیں اور ان کی پوری کوشش ہے، اور وہ گارنٹر بن جاتے ہیں کہ ہاں بالکل ہم کوشش کریں گے کہ یہ چیز ایسے ہو جائے۔ تاہم آج اسحاق ڈار صاحب کو صدر علوی صاحب نے یہ یقین دہانی کروا دی کہ ہم اپنی تمام تر سروسز جو ہوں گی اس ملک کو اس بمر سے نکالنے کے لیے، وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ایک پیج کے اوپر آ کے اندرون خانہ چیزیں کریں گے اور مفاہمتی سیاست کو آگے بڑھائیں گے۔ اور صدر صاحب کا جھکاؤ اس طرف کیوں ہے؟ ظاہر ہے وہ صدر کے عہدے کے اوپر بھی ہیں، اور وہ ایک ایسی پوزیشن کے اوپر بیٹھے ہیں کہ ایک وہی ہیں جو اس طرح کے کاموں میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو باجوہ صاحب کی خواہش تو پوری ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، تاہم ڈیل کی باتیں ہو رہی تھیں، میچور ہو رہی ہیں، آگے بھی چیزیں ہوں گی، اور مزید جو اپڈیٹس ہوں گی ان سے بھی آپ کو آگاہ رکھا جائے گا۔ اپنا فیڈ بیک دیجیے،
اپنا خیال رکھیے اور پیج کو خاص کر فالو کیجیے، اور اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔